لاہور میں کالے بادل چھا گئے، دن میں رات ہو گئی، گرج چمک کے ساتھ بارش اور ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ لاہور میں گرمی اور حبس کے ستائے شہریوں پر سپہر کو قدرت مہربان ہو گئی۔ 2 بجے کے بعد اچانک کالے بادل چھا گئے، دن میں رات ہو گئی، گرج چمک کے ساتھ بارش اور ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ گلبرگ، جوہر ٹاؤن، فیصل ٹاؤن، ٹاؤن شپ، سمن آباد، گلشن، راوی اسٹیشن سمیت شہر کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی۔ نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ موسم بہتر ہونے پر من چلے سڑکوں پر نکل آئے اور خوب ہلا گلا کیا۔ اس موقع پر ایک شہری عبید الرحمان نے کہا، بارش بہت اچھی ہو رہی ہے، 2-3 دن سے موسم کافی گرم تھا لیکن آج بارش ہوئی ہے جس سے موسم بہت اچھا ہو چکا ہے۔ حبس پہلے بہت ہوئی تھی لیکن اب موسم بہت اچھا ہو چکا ہوا ہے۔ گرمی بہت زیادہ تھی جس وجہ سے حبس بہت زیادہ بڑی ہوئی تھی لیکن آج جو ہے موسم اچھا ہو چکا ہوا ہے، تو لوگ سارے انجوائے کر رہے ہیں اور موسم اچھا ہو گیا۔ اس حوالے سے ایک اور شہری محمد سعید نے کہا، لاہور میں بہت زیادہ نہران کا کام سے بھی زیادہ اچھا موسم لاہور میں چل رہا ہے اس وقت، بڑا ہم انجوائے کر رہے ہیں، بہت مزہ آ رہا ہے اور موسم کو ترس رہے تھے اس موسم کو جیسا موسم ہوا ہوا ہے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس طرح سے موسم لاہور میں کی ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں لوگ، یہاں پر بہت زیادہ نکلے ہوئے ہیں، پارکوں میں نکل آئے ہیں، باہر روڈس میں نکلے ہیں، لائٹس جو ہیں وہ گاڑیوں کی آن ہو گئی ہیں، آفیسز کی لائٹس آن ہو گئی ہیں، بڑا چل ہے اور سب دوست بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں۔ بارش کے موسم سے لطف اندوز ہوتے ہوئے جنید مقبول کا کہنا تھا، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اتنی کو حبس ہوئی ہوئی تھی کہ گرمی سے برا حال تھا، آج بارش نے اس موسم کو توڑ دیا ہے اور موسم بہت ہی خوشگوار ہو گیا ہے، ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں اور اچانک سے شمالی طرف سے یہ بارش بادل آ کے بارش برسا رہے ہیں اور لوگ سائڈوں پہ آ کے رک گئے ہیں موٹر سائیکلز پہ، کیونکہ بارش اچانک سے بہت زیادہ ہو گئی تھی، گاڑیوں والے کافی انجوائے کر رہے ہیں۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔